अंकल ठीक हो जाएगी। Do you want me to stand or sit? If the lady says stand, then I should stand. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shukriya. मैं आपका बेहद मशहूर हूँ कि आज आप फॉरेन ऑफिस तशरीफ लाए। मेरा आपके साथ इस फोरम पर एक तवील अरसे के बाद इंटरेक्शन हो रहा है और गालबन ये एक 7 साल का वक्फ़ा है कि आज मैं यहाँ इसी कमरे में आपसे मुखातिब हूँ। आज मेरा फॉरेन ऑफिस में इट वॉज माई सेकेंड वर्किंग डे, हलफ लिया आए और फिर ईद की छुट्टियाँ आ गई। वज़ीर आज़म तशरीफ लाए थे आज फॉरेन ऑफिस, उनकी ख्वाहिश थी और हमारी आरजू थी कि वो तशरीफ लाएं और हम उन्हें एक ओवरव्यू दें कि हम कहाँ खड़े हैं और हमारे आने वाले दिनों के चैलेंजेस क्या हैं। तो मैं उनका बेहद मशहूर हूँ, उन्होंने मेरी दरख्वास्त कबूल की और फॉरेन ऑफिस तशरीफ लाए। मैंने फॉरेन सेक्रेटरी ने हमने फॉरेन ऑफिस का नुक्ता नज़र उनकी खिदमत पे पेश किया। एक चीज़ मैं आगाज़ में कह देना चाहता हूँ कि मैं 7 साल के वक्फे में के बाद आया हूँ और एक चीज़ बड़ी वाज़े है इकोनॉमिक डेवलपमेंट हमें दरकार है अगर हमने पाकिस्तान की शहरी की ज़िंदगी बेहतर करनी है। तो
ہم سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل اور اکنامک سینٹرز آف گریویٹی جو ہیں وہ شفٹ کر رہے ہیں اینڈ دے شفٹنگ ایسٹ ورڈز. یہ بھی نقطہ قابل غور ہے. دنیا جو تقریباً یونی پولر ہو گئی تھی آج پھر ملٹی پولر ہوتی چلی جا رہی ہے, اور یونی پولر دنیا کے تقاضے اپنے اور ملٹی پولر دنیا کی ضروریات اپنی ہیں. یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم نے کی. میں شکر گزار ہوں ہندوستان کی ایکسٹرنل افیئرز کی منسٹر, ان کا مجھے خط موصول ہوا ہے, مجھے مبارکباد پیش کی ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا, یو نیڈ ٹو ٹو ٹینگو. تالی ایک ہاتھ سے تو نہیں بچتی. لیکن پاکستان کا رویہ مثبت ہے. معذرت خواہانہ نہ تھا, نہ ہے, نہ ہوگا, مثبت ہوگا. افغانستان کی سٹیبلٹی میں ہم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں, فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ وہاں کا امن اور استحکام ہمارے امن اور استحکام کے لیے ضروری ہے. اور وہاں ایک پیس پروسیس کا صدر اشرف غنی صاحب نے ایک بڑا مثبت سا آغاز اور اشارہ دیا ہے, ساتھ ایک لمبا
سارک میری نظر میں ایک امپورٹنٹ فورم ہے اور ہم اور پاکستان سمجھتا ہے کہ ریجنل کوآپریشن کے لیے یہ ایک اچھا فورم ہے, ایک اچھا وہیکل ہے. بدقسمتی سے ہم اس سے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکے وزیراعظم عمران خان صاحب کی ان کے ساتھ یہ ارلی انٹریکشن جو ہے مفید ثابت, اور انشاءاللہ جب وہ تشریف لائیں گے تو مزید ان سے گفت و شنید ہوگی. یورپین یونین میں نہ صرف پاکستان کی بے پناہ ہمارا ڈائسپورا ہے, اس کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. وہاں ٹریڈ
UN Security Council 1267 ki listing ke issues hain, us par bhi humne nazar daudai aur Wazir Azam ko aagah kiya. Aur phir Pakistan ki jo community hai bahar, takriban 9.2 million ka estimate hai, aur ye bade zabardast Pakistani hai. और आज इनमें एक नई खुशी की लहर है क्योंकि एक उनका दरीना मुतालबा राइट टू वोट का हमारी ख्वाहिश हमारी पिटिशन और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद वो इंशाल्लाह हकीकत का रूप धार रही है और उससे उन्हें एक एहसास-ए-शमूलियत भी मिलेगा और वाकईतन जो पाकिस्तान की मईशत में कंट्रीब्यूट करते हैं अपनी रिमिटेंसेस के जरिए उनकी आवाज मजीद बढ़ जाएगी और वो पाकिस्तानी हैं जो दूर रहकर भी पाकिस्तान से मोहब्बत और पाकिस्तान का दर्द महसूस करते हैं मेरी ख्वाहिश होगी कि उन पाकिस्तानियों की खिदमत में न सिर्फ हाजिर हुआ जाए उन्हें पाकिस्तान की वफाद के लिए इस्तेमाल किया जाए वो पाकिस्तान के लिए लॉबी करें पाकिस्तान के वसाइल महदूद हैं हमारी माली कैफियत माशी कैफियत आपसे छुपी हुई नहीं है तो इस कफायत शारी के आलम में और इन माली मुश्किलात में जहां हमारे पास बजट लिमिटेशंस भी हैं मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं उनके दरवाजे पर दस्तक दूं और उन्हें कहूं कि आइए हमारे मावन मददगार बन जाएं हमारा बोझ बांटें अपने मुल्क का बोझ बांटें उनमें से बहुत से लोग हैं जिनको अल्लाह ने बहुत इज्जत और बड़ी कामयाबियां दी हैं और हमें उन पर फख्र है तो मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं अपने इंटरेक्शंस में उनको इज्जत भी दूं और उनको अहमियत भी दूं और उनकी एक्सपर्टीज से पाकिस्तान मुस्तफीद हो फॉरेन ऑफिस जो कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है पाकिस्तान की इसका स्ट्रेंथन होना बहुत जरूरी है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ा वाज़े कहा कि मैं इस इदारे को और इस महकमे को पहले से ज़्यादा मुअस्सर और पहले से ज़्यादा फाल देखना चाहता हूँ तभी आपने देखा कि सबसे पहला उनका जो दौरा था वो फॉरेन ऑफिस का था तो ये भी एक बड़ा वाज़े मैसेज है कि ये हुकूमत फॉरेन पॉलिसी को इंशाल्लाह और अपने इंटरनेशनल एंगेजमेंट्स को न सिर्फ सीरियसली लेगी उनमें बेहतरी लाने की कोशिश करेगी इमेज बिल्डिंग नैरेटिव बिल्डिंग आपसे बेहतर कौन जानता है आपका तो फन है और यहां हमने देखना है कि कम्युनिकेशंस और मीडिया के साथ हम अपने स्पोक्समैन के ऑफिस को हम किस तरह ज़्यादा फाल कर सकते हैं ताकि आपका और इनका और आपका और इस दफ्तर का जो है जो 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 कांटेक्ट है और जो कम्युनिकेशन है और उसके ज़रिए जो नैरेटिव बिल्डिंग है उस पर किस तरह बेहतरी लाई जा सकती है देखिए दुनिया जहान में और आप तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का मीडिया बिल्कुल इतना वाइब्रेंट भी है और इतना आज़ाद भी है जो किसी दुनिया के किसी मीडिया से कम नहीं है लेकिन मेरा माजी का तजर्बा ये है कि फॉरेन पॉलिसी इश्यूज़ पर जो नेशनल मीडिया होता है वो कौमी नुक्ता नज़र को अहमियत देता है और
میرا ماضی کا تجربہ کہتا ہے کہ جو ساؤتھ بلاک ہے انڈیا کا, ساؤتھ بلاک کے ساتھ بے پناہ تعاون کرتا ہے ہندوستان کا میڈیا, اور ہمارے جو وہاں سفیر ہیں انہیں زحمت دی جائے اور قومی خزانے پر بوجھ کم ڈالا جائے. فورن منسٹر آف پاکستان کو قانوناً یہ اختیار ہے, 5-6 لوگوں کو ہے کہ وہ فرسٹ کلاس ٹریول کر سکتے ہیں, لیکن کفایت چاری کو سامنے رکھتے ہوئے میں پرائم منسٹر صاحب کی خواہش کے مطابق اور پارٹی کی پالیسی کے مطابق فرسٹ کلاس ٹریول نہیں کروں گا اور بزنس کلاس ٹریول کو ترجیح دوں گا. باہر کا سفر کام کی ضرورت ہے, کوشش یہ ہوگی کہ بے جا بڑے ڈیلیگیشنز نہ بنائے جائیں اور ڈیلیگیشنز کو محدود کیا جائے, انٹوراج لمیٹڈ ہونا چاہیے. آج یہ بھی فیصلہ ہوا ہے اور آج بہت سے فیصلے ہوئے ہیں, میں کابینہ کی میٹنگ سے ابھی لوٹا ہوں, آپ کی ابھی میٹنگ جاری ہے, لیکن کیونکہ آپ کو 5 بجے کا ٹائم دیا تھا تو میں نے وزیر اعظم سے درخواست کی اور انہیں اجازت دی مجھے یہاں آنے کی, لیکن آج ابھی ہمارے منسٹر آف انفارمیشن جو ہیں وہ میڈیا سے انگیج کریں گے اور آج جو کابینہ کے اہم فیصلے ہوئے آپ سے آگاہ وہ کریں گے میڈیا کو. لیکن ایک فیصلہ ہوا ہے کہ جو ان نیسیسری ٹریول ابراڈ ہے اسے کرٹیل کیا جائے. ہمارے پاس فورن ایکسچینج جتنا ہم بچا سکتے ہیں ہمیں بچانا چاہیے. اب سے کوئی منسٹر یا سیکرٹری باہر ٹریول وزیر اعظم کی اجازت کے بغیر نہیں کر پائے گا, اور کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جی اس سے تو حکومت کا پیسہ تو استعمال نہیں ہو رہا, یہ تو فلاں سے فلاں فنڈ سے آیا ہے پیسہ, فلاں فنڈ کی وجہ سے ہم جا رہے ہیں. نہیں, ہماری خواہش ہوگی کہ اسے بھی جس حد تک اوائڈ کیا جا سکے کیا جائے. آبجیکٹو کیا ہے؟ آبجیکٹو یہ ہے باہر جانا کوئی جرم نہیں ہے, اس میں کوئی عیب نہیں ہے. دیکھنا جو ایویلیویٹ کرنا ہے وہ یہ ہے کہ میرے اس دورے سے پاکستان کو فائدہ کیا ہوگا. اگر وہ دورہ پاکستان کے مفاد میں ہے, پاکستان کی ریپرزنٹیشن کے لیے ضروری ہے, تو ضرور ہو, ہونا چاہیے اور ہوگا, یقیناً ہوگا. لیکن اگر بلا وجہ ہے اور کوئی جنکٹ ہے تو جنکٹس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور آخری بات جس میں آپ کو یقیناً تجسس ہوگا اور وہ ہے سیکرٹری پومپیو اور وزیر اعظم پاکستان کی گفتگو جو ٹیلی فون کے ذریعے ہوئی. اس پر ہمارے ڈاکٹر فیصل صاحب نے پاکستان کا موقف پیش کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو سٹیٹمنٹ ایشو ہوا ہے سٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے فون کال پر, جس میں کچھ چیزوں کا ذکر کیا گیا, وہ حقیقت کے برعکس ہے. کیونکہ جب میں ملتان میں تھا اور فورن سیکرٹری سے مجھے شی وانٹیڈ ٹو ٹاک ٹو می ارجنٹلی, اور میں ایک جلسے میں تھا تو میں نے پاز کیا, ان کی بات سنی, اینڈ آئی سیڈ یس وی مسٹ ایشو این امیڈیٹ کلیریفیکیشن.
اور میں یہ بڑے اعتماد سے کہہ رہا ہوں, بڑے اعتماد سے کہہ رہا ہوں. بہر نو میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ جو گفتگو ہوئی سیکرٹری آف اسٹیٹ میں اور وزیر اعظم پاکستان میں, یو ول بی سرپرائز ٹو نو, بہت اچھی ہوئی. انہوں نے وزیر اعظم کو نہ صرف مبارکباد دی, انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ وہ نئی حکومت کے ساتھ ایک کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ چاہتے ہیں, وہ ایک پروڈکٹیو بائی لیٹرل ریلیشن شپ چاہتے ہیں, اور ہمارے جہاں جہاں کنورجنس آف انٹرسٹ ہیں ہم نے ان کو سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھنا ہے. ابھی آپ کی اس نشست کے بعد امبیسڈر ڈیوڈ ہیل تشریف لا رہے ہیں اور وہ بڑی امپورٹنٹ اسائنمنٹ پر تشریف لا رہے ہیں. اینڈ ہی ول بی دا تھرڈ سینئر موسٹ ڈپلومیٹ ان دا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ. ہی ول بی ورکنگ کلوزلی ود سیکرٹری آف اسٹیٹ, اور یقیناً جب سیکرٹری آئیں گے تو شاید وہ ان کے ساتھ یقیناً ہوں گے, میں توقع کر رہا ہوں گے, اور وہ یہاں کی چیزوں کو بغور دیکھتے رہے ہیں. میری ان سے بھی بات ہوگی اور انشاءاللہ آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دا وزٹ آف سیکرٹری آف اسٹیٹ سیکرٹری پمپیو ٹو انگیج ود ہم فور پیس اینڈ اسٹیبلٹی اینڈ لک ایٹ ایریاز ویئر بوتھ کنٹریز اسٹینڈ تھرو کوآپریشن اسٹینڈ ٹو گین. تھینک یو. ہاں ایک اور آئی نو یور انتھوزیازم. ایک اور بھی عرض کر دوں, مجھے ابھی بتایا مجھے بل میں جاپان کے وزیر خارجہ نے بھی منسٹر آف اسٹیٹ نے بھی پاکستان آنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے اور اگست کے اینڈ میں ان کا دورہ بھی متوقع ہے. سب کو موقع مل جائے گا, پلیز ڈیکورم کو خاتون سے شروع کریں گے. راشدہ سیال صاحب, تھینک یو سر. راشدہ سیال, اب تک نیوز سے. سر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ کلبھوشن یادو کیس کے حوالے سے گزشتہ آپ نے ملتان میں آپ نے جب میڈیا سے لاسٹ بات کی تو آپ نے ہندوستان کو امن کا پیغام دیا, لیکن آپ کی اسٹیٹمنٹ کے فوری بعد وہاں سے اس بیان کو تبدیل کی گئی کہ پرائم منسٹر مودی نے مذاکرات کے حوالے سے کوئی دعوت نہیں دی ہے آپ کو, جو خط لکھا ہے. ایسے ماحول میں آپ کیا سمجھتے ہیں کس طریقے سے؟ دیکھیے, پہلی بات محترمہ, میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم کیس جیتیں گے. انفارچونیٹلی ہماری کئی دفعہ رپورٹنگ میں بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. میں نے کہا ہم اپنا موقف جو ٹھوس ہے مؤثر طریقے سے پیش کریں گے. کورٹ کے فیصلوں کا میں کیسے ججمنٹ دے سکتا ہوں؟ میں کیسے فیصلہ, میرے پاس ہی کون سا اختیار ہے کہ میں اس کے بارے میں ایک رائے دے دوں جب ایک سب جوڈس میٹر ہے؟ ہرگز میں ایسا نہ میں نے کہا اور نہ یہ مجھے کوئی ایسی غلط فہمی ہے. نمبر ایک. نمبر دو, جہاں تک ہندوستان کے ساتھ بات کی ہوئی اور جس پہ ہندوستان نے فوراً کہا کہ ہم نے تو کوئی ڈائیلاگ کی آفر نہیں کی, دیکھیے میں نے کیا کہا, آپ ذرا غور کیجئے, آپ کے پاس فوٹیج موجود ہوگی. یہیں دفتر خارجہ میں نے کہا کہ میں ہندوستان کے وزیر خارجہ سے یہ سوال اٹھاتا ہوں کہ ہمارے پاس ڈائیلاگ کے علاوہ کوئی اور آپشن ہے؟ میری نظر میں تو نہیں ہے. دو پڑوسی ہیں, آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز ہیں,
एटॉमिक पाज है, रिएक्शन टाइम लिमिटेड है, व्हाट इज द सेंसिबल वे आउट, व्हाट शुड बी द कोर्स? मेरी नजर में पेचीदा मसाइल होते हैं, उनसे कतराते नहीं हैं, बात करते हैं। मैं कोई दावा नहीं कर रहा कि कोई इनकलाब बरपा हो जाएगा, कोई आसमान से तारे तोड़ कर ले आएंगे, नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन पेशरफ्त हो ना हो, कम हो, गुफ्तगू तो हो, और जब गुफ्तगू होती है तो उससे भी उसमें चाहे प्रोग्रेस कम या ज़्यादा हो, माहौल साजगार होता है। और अगर आपने पेशरफ्त करनी है तो उसके लिए पहली बात तो ये है, एक इनेबलिंग एनवायरनमेंट तो क्रिएट कीजिए। जब एनवायरनमेंट ही इनेबलिंग नहीं होगी तो पेशरफ्त तो फिर कुजा। मुसलसल जो है उर्दू बोर्ड के लिए कहा जाता है, क्या इस दफा जो डेलीगेशन आ रहा है उसे एनफ कहा जाएगा, और भारत और पाकिस्तान के दरमियान वो इशू जो है वो मकबूजा कश्मीर का है, इसके बारे में क्या कहेंगे? थैंक यू। देखिए, कौन नहीं जानता, कौन नहीं जानता कि ये कोर इशू है, ये तो है और था और रहेगा। देखिए, इश्यूज और भी जन्म ले रहे हैं। मिसाल के तौर पर मुझे याद है वजीर आजम मनमोहन जी, ये बड़ी खुशहाल बात है इससे कि अमेरिका, जापान, ईरान, चीन, क्या वजह है कि खान साहब ने वादे बात भी की है इंडिया के साथ कि आए बैठे मिनटों के बाद। ईद की छुट्टियों में भी काम किया है, और आज भी उनका बड़ा वाज़े काबीना के वज़रा से यह दरख्वास्त थी कि हमें तो हमसे तवक्कुआत हैं, कौम ने एक बहुत बड़ा मैंडेट दिया है। देखिए, निस्बतन एक नई जमात वो आती है और उसको इंट्रेंच पार्टीज के मुकाबले में एक समझते हैं कि वो इस पर उनकी ख्वाहिश है कि ज्यादा से ज्यादा जहां दे, लेकिन
external opportunities hain inko hum bay karke inshallah by next week we will take a decision. Thank you very much, sir. Shah sir, thank you very much. Thank you very much, Shah sir. Thank you very much, Shah sir. I am Mazhar Iqbal from Public Television. Shah sir, this is with reference to your engagement with the caretakers. As you have just mentioned that I am going to consult with Dr. Shah Dakhtar. So, some 2 weeks back when you were busy making the government, while talking to media, the caretaker for Minister, Mr. Abdullah Hussain Haroon, categorically said that Pakistan will have to say goodbye to American aid. I just want to have your comments on your friend Mr. Abdullah Haroon. And sir, if you are going to accept his advice, what will be the other options you have left other than America? साथ मुझे काम करने का इतफाक हुआ जब मैं वजीर खारजा था तो ये पी आर थे न्यूयॉर्क में हमारे तो मेरा उनके साथ सच्ची अदाला है ताल्लुक है तो मैं मिला भी बड़ा दिलचस्प बिल्कुल यकीन अब उनका व्यू है और पाकिस्तान के पास क्या क्या ऑप्शन इस पर हम गौर कर रहे हैं हमारे वजीर खजाना मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा मौजूद और मुनासिब शख्सियत होंगे इसके बारे में तो आपसे गुफ्तगू फरमाएं कि हमें मुस्तक़ हमारे जो माली हालात हैं जो हमारा फिजिकल डेफिसिट है जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है जो हमारी इस वक्त इन्वेस्टमेंट का फुकदान है और जो हमारी राइजिंग अनएम्प्लॉयमेंट पॉवर्टी लेवल है इससे इस पर गलबा पाने के लिए क्या किया जाए मुख्तलिफ ऑप्शन हैं तो अभी उन्होंने फैसला करना है तो रिक्वेस्ट यू थोड़ा कुछ बात करें वो अपनी अपनी मिनिस्ट्री से ब्रीफिंग दे रहे हैं और अदालत समाज डेटा इकट्ठा कर रहे हैं तो इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में वो आपको बताएंगे कि हमारे पास क्या ऑप्शन है और हमने क्या डायरेक्शन और क्या सिम देनी है Thank you, sir. I'm Dr. Rodi from Prime News and Bank Making. Sir, first of all, congratulations to you. Sir, my question is that during the briefing with the PM, was there any discussion regarding the Pakistan's participation to Moscow conference on Afghan region behind of Afghan peace on 4th September, as USA, UK, and Afghanistan itself refused to attend the conference? Did you 4th September? 4th September, को आपकी इतला के लिए कर दूँ कि हमारा सदारती इंतखाब है पाकिस्तान में और वजीर आजम भी वोटर है और मैं भी वोटर हूँ और हमने किसी उम्मीदवार को वोट भी देना है और मुकाबला भी सख्त है मिस्टर बाबू सर थैंक यू सो मच आपने जो पाकिस्तान अमेरिका रिलेशन में अपना उतार चढ़ाव रहता है उसने एक वाहियात ये किया कि वो अफगानिस्तान में अमेरिका की जरूरियात को ना समझना था और आज आपने सजेस्ट किया प्राइम मिनिस्टर को कि हमें अमेरिका की जरूरियात को अफगानिस्तान में समझना होगा इट मीन इन फ्यूचर नियर फ्यूचर अमेरिका के कंट्री जो पाकिस्तान के बसाए हैं उन्हें अपनी जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जा रही है हमें उनकी जो ख्वाहिशात हैं उन्हें समझना चाहिए और उन्हें जो हमारी जरूरियात है समझना चाहिए ये रिश्ता एक तरफा नहीं है ये दो तरफा ताल्लुक है और ताल्लुक में जो दो तरफा होता है और ऑब्जेक्टिव कॉमन होता है आप दोनों एक दूसरे को समझते हैं हम सिर्फ समझेंगे नहीं कुछ कुछ समझाएंगे भी कार्यक्रम
داعش کا مسئلہ ہے کے اوپر درست ہے ایک سال سے ہمارے پاس آپ کو فکر ہے کہ اور اس کے اسٹیٹمنٹ چاہیے آج بھی جو روس کی ترجمان ہے جب بات کی ان کی اسٹیٹمنٹ آئی جس میں نے کہا ہے کہ جو افغانستان کی ریس پلیس ہے وہ نیٹو امریکہ کے پاس ہے وہ امریکہ کے ذریعے داعش کا مسئلہ کیسے پہنچ رہے ہیں کیا آپ کی جو ڈسکشن تھی اس میں کہیں یہ بات ہوئی ہے یہ مسٹور جو مائک پومپیو آ رہے ہیں ان کے سامنے جو مسئلہ آپ اٹھائیں گے international and diplomatic decency, the State Department's spokesperson stands by what Secretary Pompeo took up the matter with Prime Minister Imran Khan. After the clarification Dr. Faisal made, what Pakistan is left with the choice to give them a shut up call or ask them that Pakistan is a respectable state and Pakistan's Prime Minister never tells a lie and the matter was not taken up for the terrorists operating in Pakistan. There is an international audience. Yes, you're right. And I have been to schools where English was taught. And I'm a graduate of Cambridge University. So I can, after a few sentences in English, why am I speaking in Urdu? The country of me is the one that's a fucker. It's very the one that I'm a common shalak. But I guess a Jean K, Bodhiri Harja, جو میرے ساتھ ہوا کرتے تھے بڑی زبردست انگریزی بولا کرتے تھے اور میں نے ان سے سوال کیا میں نے کہا آپ مجھ سے چینی میں گفتگو فرماتے ہیں پھر آپ کا انٹرپریٹر اس کا ترجمہ کرتا ہے
और जब मैं गुफ्तगू करता हूँ तर्जुमे से पहले आप जवाब देते हैं तो भी नहीं।